بسم الله الرحمن الرحيم اللهم كن لوليك حجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى الله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي لا يبلغ مدحته القائدون ولا يحصي نعماءه العادون ولا يؤدي حقه المجتهدون الذي لا يدركه بعض الهمم ولا يناله غوص الفتن جلت عظمته والصلاة والسلام والتحية والإكرام على البشير النذير السراج المنير الطهر الطاهر الدر الفاخر الألم الظاهر المنصور المؤيد الرسول المسدد سيدنا ونبينا بالقاسم محمد ولآله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا سيما على بقية الله في العالمين وخاتم أئمة المعصومين الكهف الحسين وغياث المستر المستكين ملجأ الهاربين وعصمة المعتصمين أرواحنا وأرواح العالمين لتراه بمقدمه فداء أجل الله تعالى فرجه الشريف واللالة الدائمة الباقية على أعدائهم وقتلتهم وغاصب حقوقهم أجمعين أما بعد يا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله ألا وإن الدنيا قد أدبرت وعاضنت ببداع وأن الآخرة أقبلت وأشرفت باطلاع ألا وإن اليوم المزمار وغدا السباق الصبحة الجنة والغاية النار أفلا طائب من خطيته قبل منيته العامل لنفسي قبل يوم موسف حضار گرامی حضرتوں کے مہینوں کا یہ دوسرا مہینہ ہے یہ مہینہ حضرت خدا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سے مخصوص ہذا شہر ربیع کا شعبان الذي حففته منك بالرحمة والرضوان پروردگار یہ تیرے نبی کا مہینہ ہے اور تو نے اس مہینے کو رحمت و رضوان سے بھر دیا ہے یہ عظمتوں کا مہینہ ہے اور اس میں خداوند عالم نے بڑی بڑی عظمتیں اور برکتیں عطا کی ہیں یہ غفلتوں کا مہینہ نہیں ہے یہ مہینہ عبادتوں کا مہینہ ہے روزے کا مہینہ ہے اور اس مہینے میں خداوند عالم نے ایک شب قدر رکھی ہے جس کی عظمتیں روایتوں کے اعتبار سے رمضان کی شب قدر سے کم نہیں اس مہینے میں خداوند عالم نے ہمیں بہت سے امام عطا کیے ہیں اور محافظ امامت بھی عطا کیے ہیں روایتوں میں آج صدیقہ جناب زینب کبریٰ صلوات اللہ سلام علیہا کا روز ولادت ہے اس کے بعد ان کے بھائی کا روز ولادت ہے اسی جناب علی اکبر کی ولادت ہے جناب الفضل عباس کی ولادت ہے اور
اس میں اس ذات اقدس کی ولادت ہے کہ جس کا انتظار جناب آدم سے لے کے آج تک ہر نبی کرتا چلا رہا اور جس کے آنے کی بشارت جناب آدم سے لے کے آج تک ہر نبی نے کی ہے. یہ وہ آنے والا ہے جس سے امیدیں لگائے ساری کائنات بیٹھی ہوئی ہے. تو یہ مہینہ عظمتوں کا مہینہ, مولا کائنات حضرت علی ابن ابی طالب علیہ السلام فرماتے ہیں کہ جب سے میں نے رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کی زبانی یہ سنا یہ مہینہ ان کا مہینہ ہے, اور یہ فرماتے سنا کون ہے اس مہینے میں جو روزہ رکھ کے میری مدد کرے. پیغمبر فرماتے ہیں کون ہے جس مہینے میں روزہ رکھ کے میری مدد کرے, تو فرماتے مولا کہ جب سے میں نے پیغمبر کی زبانی سنا ہے اس وقت سے میں نے رمضان کا روزہ نہیں چھوڑا, شعبان کا روزہ نہیں چھوڑا, اور انشاءاللہ جب تک زندہ رہوں گا اس مہینے کا روزہ نہیں چھوڑوں گا. ہم لوگ کی عام طور سے رجب کے مہینے کی فضیلت ہے, اور عام طور سے لوگ زیادہ تر رجب میں خیال رکھتے ہیں. امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام سے کسی نے پوچھا مولا رجب کے مہینے کی فضیلت کیا ہے, کہ شعبان کی فضیلت سے کیوں غافل ہو؟ اس طرح کہ جو شخص ایک دن شعبان میں رکھے گا خدا بن جائے گا, اس کے لیے جنت کو ضروری قرار دے گا. جو دو تین روزے رکھے گا وہ روایتیں ملتا ہے وہ عرش پر اللہ سے ملاقات, عرش اللہ کا کوئی جسم تو نہیں کہ آدمی آسمان پر چلا جائے, لیکن ان لوگوں سے اس کو ملاقات کا شرف ملے گا جو اللہ والے ہیں. لیکن اس کا درجہ اتنا بلند ہوگا زمین پر رہتے ہوئے بھی وہ آسمان والوں میں شمار کیا جائے گا. اس مہینے میں دعائیں ہیں, استغفار ہے, اور خاص کر زوال کے وقت ایک مخصوص صلوات ہے جو امام زین العابدین علیہ الصلوۃ والسلام نے بیان فرمائی ہے. روز زوال میری گزارش ہے جہاں جہاں لوگ ہیں وہ اس صلوات کا اللہم صلی علی محمد و آل محمد شجرت النبوہ, یہ پوری صلوات ہے, دو منٹ کی صلوات ہے. یہ ہر جگہ نماز ظہرین کے بعد اس صلوات کو رائج ہونا چاہیے. یہ آل محمد کی عظمتوں کی دلیل ہے, اس میں واقعی عظمتیں ہیں. قید نبوہ و موضع رسالہ و مختلف الملائکہ, اللہم صلی علی محمد و آل محمد, دیکھیں کیا کیا, کیا, کیا چیزیں صلوات میں بیان کی. بہترین صلوات ہے جو زوال کے وقت پڑھی جاتی ہے. میں پھر آپ سے گزارش کر رہا ہوں, کوشش کیجئے کہ نماز ظہرین کے بعد, آج بھی جمعے کی نماز کے بعد, بقیہ کوئی تعقیبات میں آپ ہی تعقیبات پڑھیے. آج یہ مہینے میں سب سے بڑا کام آل محمد پر صلوات بھیجنا. اور اس کے بعد اس مبارک مہینے میں ایک مناجات شعبانیہ ہے کہ میں معصومین علیہ السلام کی عظیم دعاؤں میں یہ دعا ہے. یہ دعا ان لوگوں سے مخصوص ہے جو واقعی اللہ والے ہیں. یہ دعا گرچہ شعبان میں بیان کی گئی ہے, لیکن روایتیں کہتے ہیں جب بھی آدمی کا دل چاہے یہ دعا پڑھے, بہترین دعا ہے مناجات شعبانیہ کے نام سے. ہم چونکہ اپنے ٹریڈیشن پر چلتے ہیں, وہی روایتیں وہی دعائیں جو پڑھنے کے عادی ہو گئے ہیں, لیکن اگر معصومین نے کوئی دعا کسی مہینے میں رکھی ہے تو اس کا خاص اثر رکھا ہے. واقعی مطالب کے اعتبار سے مناجات شعبانیہ عالی ترین ہے, اور اتنی عظیم دعا ہے کہ جو بزرگان ہیں, جو اللہ والے ہیں, جنہیں عبادت کا شوق ہے, وہ اس دعا کے فقروں کو لے کر کے اپنے قلوت میں پڑھتے ہیں. اگر آدمی دعا کو پڑھے تو آل محمد کی عظمتیں بھی ہیں اور معرفت خدا کے درجات بھی ہیں. بسمہ دعا اذا نادیتک
پروردگار جب میں تجھے پکاروں میری دعا کو سن لے. یہ مبارک رجب شعبان عظمتوں کا مہینہ ہے, استغفار کا مہینہ ہے. روزانہ نماز صبح کے بعد کے 70 استغفر اللہ واتوب الیہ پڑھنا چاہیے, دوسرے استغفار پڑھنا چاہیے, صلوات پڑھنا چاہیے. یہ سب ہماری برکتوں کی دیر, کیونکہ ہماری روح نامعلوم کن کن چیزوں کی بنا پر کثیف ہوتی چلی جا رہی ہے. اگر آج ہمارے بدن پر کوئی ذرا سا دھبا لگ جاتا ہے, کوئی کپڑے پر ذرا سے گندگی لگ جاتی ہے, تو پہلے گھر میں دھوتے ہیں, وہاں نہیں صاف ہوتا تو لانڈری میں دیتے ہیں. کہ ایک بدن پر, ایک کپڑے پر دھبا لگ جائے جس کو ہم بدل سکتے ہیں, اگر دھبا نہ بھی چھوٹے وہ کپڑا کتنا ہی قیمتی ہم اس کو بدل سکتے ہیں, لیکن پھر بھی کوشش کرتے ہیں اس پر دھبا باقی نہ رہے. لیکن روح کو تو ہم بدل نہیں سکتے نا. روح کو جو ہمارے گناہوں کے دھبے ہیں, اخلاقیات کے دھبے ہیں, برائیوں کے دھبے ہیں, ان دھبوں کو کیسے مٹایا جائے؟ ان دھبوں کو مٹانے کے لیے اللہ نے مہینہ رکھا ہے, استغفار کا مہینہ رکھا ہے, دعاؤں کا مہینہ رکھا ہے, مناجات کا مہینہ رکھا ہے. نیمہ شب کی رات, 15 شعبان کی رات کا یہ شب قدر میں شمار ہوتی ہے. یہ رات پٹاخوں کی رات نہیں ہے, یہ رات گیٹ وے آف انڈیا بجا کر کے ہنسی کھیلنے کی رات نہیں ہے, یہ قبرستانوں میں گھومنے کی رات نہیں ہے, یہ رات مغفرت کی رات ہے, عبادت کی رات ہے. اس رات میں اللہ نے نوازے رکھی ہیں. اگر رمضان کی شب قدر میں 100 رکعت نماز ہے تو اس شب قدر میں بھی 100 رکعت نماز رکھی ہے. یہ کس کے لیے بیان کی گئی ہیں؟ یہ سڑک والوں کے لیے, یہ غیروں کے لیے؟ یہ روایتیں کس سے؟ اہل و غیروں سے. یہ روایتیں امام معصومی امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام سے ہیں. روایتیں مولا کائنات حضرت علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام سے منقول ہیں. رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کی روایت ہے, فرماتے ہیں کہ جب پہلی رجب شعبان کی پہلی تاریخ آتی ہے تو خدا بند عالم جنت سے توبہ کی شاخیں لا کے دنیا میں رکھ دیتا ہے. وہ درخت جو اللہ نے جنت میں لگایا ہے, اس درخت کی شاخیں لا کے اللہ دنیا میں رکھ دیتا ہے, اور اس کی شاخیں ساری اچھائیاں ہیں. نماز ایک اچھائی, روزہ ایک اچھائی, صدقہ ایک اچھائی, صلہ رحم ایک اچھائی, گناہوں کی بخشش ایک اچھائی, کسی کو قرض لیا ادائیگی ایک اچھائی, کسی نے ہم سے قرض لیا ہے اس کو مہلت دے دینا, معاف کر دینا, صلہ رحم کر دینا, عیادت مریض کرنا, تشییع جنازے میں جانا, یہ سب اچھائیاں ہیں. کہ اگر کوئی شخص اس پہلی تاریخ کو کوئی ایک نیک عمل انجام دے گا اللہ اور رسول کی خاطر, تو وہ اس شاخ میں سے ایک شاخ سے وابستہ ہوگا. اگر آج ہم روزہ نہیں رکھ پائے کسی بنا کے اوپر, یہ ہماری صحت نہیں ہے اور اب تک ہمیں فرصت نہیں ملی ہے, تو آج اگر ہمیں صدقہ دیں, کسی غریب کے دل کو خوش کریں, کسی رشتہ دار سے ملنے جائیں, کسی مریض کی عیادت کرنے جائیں, صرف اس لیے کہ اللہ اور رسول کو یہ عیادت پسند ہے, تو جو شخص آج کے دن ایک اچھا کام کرے گا اللہ کی خاطر اور اس کے رسول کی خاطر, تو وہ اس شاخ سے وابستہ ہوگا, اور جو اس شاخ سے وابستہ ہو گیا یہ شاخ اس کو جنت میں لے جائیں گے. اور جو شاخ اسی رات خدا بند عالم جہنم کے درخت زقوم کی شاخیں لا کے دنیا میں رکھ دیتا, ساری برائیاں اس شاخ میں ہیں, جھوٹ, تہمت, غیبت, الزام, قطع رحم, قتل, غارت گری, جو بھی برائیاں ہیں وہ اس درخت جہنم سے وابستہ.
اگر جھوٹ بولا تو اس شاخ سے وابستہ ہو گئے, غیبت کی اس شاخ سے وابستہ ہو گئے, والدین کو ستایا اس سے وابستہ ہو گئے, گھر میں نوکروں کو ستایا اس سے وابستہ ہو گئے, کسی غریب کا حق مارا, کسی وجہ کسی بلا وجہ غصہ کیا. اگر کسی نے ایک غلط کام کیا آج کے دن تو وہ جہنم کی شاخ سے وابستہ ہو جائے گا. اگر جہنم کی شاخ سے وابستہ ہو گئے تو یہ شاخ اس کو جہنم میں لے جائے گا. پیغمبر فرمایا میں دیکھ رہا ہوں اپنی آنکھوں سے کہ کچھ لوگ وہ ہیں جو درخت توبہ کی ایک شاخ, دو شاخ, چار شاخ, پانچ شاخوں سے وابستہ ہیں اور یہ شاخیں ان کو جنت میں لے جا رہی ہیں, اور دیکھ رہا ہوں کچھ لوگوں کو جو درخت زقوم کی شاخوں سے ایک شاخ, دو شاخ, تین شاخ سے وابستہ ہیں, یہ شاخیں ان کو جہنم میں لے جا رہی ہیں. آج ہم یہیں رہ کر کے اپنے لیے راستہ طے کر سکتے ہیں, ہمیں درخت توبہ سے وابستہ ہونا ہے یا شجر زقوم سے وابستہ ہونا, جنت سے رابطہ رکھنا ہے یا جہنم سے رابطہ رکھنا ہے. عادتوں کا مسئلہ نہیں ہے. اگر کسی نے ہم سے قرض لیا ہے اور وہ نہیں دے پا رہا ہے تو خدا رسول کی خاطر آج اس کو معاف کر دینا, یا فون کر کے اس کو مہلت دے دینا, اس کے دل کو سکون پہنچا دینا ہے خدا رسول کو پسند ہے. وہ اعمال جو خدا رسول کو پسند ہے ان اعمال میں ایک عمل دل مومن کو خوش کرنا, اس کے دل سے خوف و ہراس کو نکال دینا, اس کے دل سے پریشانی کو دور کر دینا. خدا کو جتنا یہ عمل پسند ہے اتنا یہ عمل پسند نہیں کہ آدمی مسجد میں آئے اور نماز پر نماز, روزے پر روزہ, قرآن پر قرآن پڑھتا رہے, کبھی اس کو دھکا مارے, کبھی اس کو اذیت دے, کبھی اس کو گالی دے, کبھی یہ اللہ کو نہیں پسند. اللہ کو وہ بندہ پسند جو واجب نماز پڑھتا ہے لیکن کسی کے دل نہیں جھکاتا, کسی نے ہاتھ پھیلایا تو اس کو خالی ہاتھ نہیں جاتا, کسی نے قرض لیا ہے اللہ نے مجھے دیا ہے میں معاف کر رہا ہوں, میں آج کسی کا قرض معاف کر رہا ہوں اس امید میں اگر میں نے کسی غریب کا قرض معاف کر دیا تو اللہ کے بہت سے قرض میرے اوپر ہیں, گناہوں کی شکل میں, غیبتوں کی شکل میں, برائیوں کی شکل میں. تو اگر میں اس دنیا میں طاقت رہ کر کے کسی غریب کا قرض معاف کر سکوں گا تو کہہ سکتا ہوں پروردگار میرے بس میں طاقت تھی, میں نے اس غریب کا قرض معاف کیا, تو اللہ ہے, تو کریم ہے, پروردگار تو میرے گناہوں کے قرض کو معاف. کون ہے جو جنت کا راستہ دنیا میں فراہم کرے؟ مولا کائنات حضرت علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام اس مبارک مہینے کی فضیلت بیان کر فرماتے ہیں کہ مسلمان جنگ کرنے جا رہے تھے, اس زمانے آج کل کا ماحول نہیں تھا, چلتے تھے تھک جاتے تھے, تو صحرا میں چلتے چلتے تھک گئے, نہ لائٹ تھی نہ بجلی تھی, کچھ نہیں تھا, پورا اندھیرا, اور مسلمان تھک کے سو رہے ہیں. دشمنوں کو خبر ملی کہ یہ مسلمانوں کا لشکر تھک کے سو رہا ہے, تاریکی اندھیرا کوئی آنے والا نہیں ہے, چلو چاروں طرف سے رات پنج پر حملہ کریں اور ان کو سوتے میں قتل کر ڈالے. کہتے لشکر جرار ان سوتے میں مسلمانوں پر حملہ آور ہوا کہ یہ پورا لشکر سو رہا تھا تو پیغمبر کے چار سپاہی کونوں میں کھڑے ہوئے نماز شب پڑھ رہے تھے, عبداللہ بن رواحہ, زید بن حارثہ, دو آدمی اور, کہ جب لشکر جرار اوپر حملہ کرنے کے آیا تو ان لوگوں کی ذہن سے, لوگوں کے زبان مبارک سے, لہجے سے نور نکلا کہ پوری فضا روشن ہو گئی, مسلمان جاگ گئے,
اور دشمنوں پر حملہ کر کے ان کو ہرا دیا. پوچھا یہ نور کس چیز کا تھا جو ان چار آدمیوں کے دہن سے نکل رہا تھا؟ کہ یہ نور اس باب تھا کہ پیغمبر سے پوچھا نور کس سے؟ کہ یہ چار آدمی پہلی رم شابان کو روزہ رکھتے. اس روزے کی برکت تھی کہ اتنا نور نکلا کہ مسلمانوں کی جان بچ گئی. یہ دنیا میں اثر ہے, قیامت میں کیا ہوگا یہ اللہ بہتر جانے. اس کے بعد پرسوں تین شعبان ہے, سب کو معلوم ہے. پھر فرشتہ فطر اس کے بالوں پر جل گئے تھے. امام حسین کے دروازے پر آیا, گہوارے سے مس ہوا تو دونوں پر مل گئے اور پرواز کرتا ہوا چلا گیا. تو آج بھی امام حسین موجود ہیں, ان کا کرم آج بھی موجود ہے. اگر وہ مشلول لوگوں کو پر دیتے ہیں تو کیا ہمیں جو گناہوں نے مشلول کر دیا ہے, کیا ہم اس تین تاریخ امام حسین سے وابستہ ہو کر کے توسل کر کے ایسے پر نہیں حاصل کر سکتے؟ ہم معنوی کے میدان اوپر آگے بڑھیں, عقل کا پر ملے, معنویت کا پر ملے, اوپر اڑنے کی صلاحیت ملے. یہ حضرات وہ ہیں جن کے لیے اگر کربلا جانا نصیب نہ ہو تو یہیں سے آپ تبسل کریں. انہوں نے فرشتوں کو پر دیے تو کیا آپ کو پر نہیں دیں گے کیا؟ یہ خوشی بنانے کی تاریخ ہے. لیکن میں پھر آپ سے عرض کروں گا کہ خوشی وہ منائیے جو آل محمد کے مزاج کے مطابق, جو ان کے کردار سے مطابق ہو, جو ان کے مشن سے مطابق ہو. ایسی باتیں مت کیجئے کہ جو آل محمد کا نام ہو اور کام کسی اور کو ہو. میں صرف آپ سے چھوٹی سی بات عرض کروں, اگر کسی کے گھر میں اچھا بہترین شاعر ہو اور واقع عمدہ شاعر ہو, وہ آدمی گھر کے بہترین شاعر کو چھوڑ کر کے بازار والوں سے لے کر کے ایک غیر معیاری غزل پڑھے تو کیا گھر والوں کی توہین نہیں ہے؟ کیا آل محمد نے ہمیں خوشی منانے کے طریقے نہیں بتائے ہیں؟ کیا آل محمد ہمیں میلاد منانے کے طریقے نہیں بتائے ہیں؟ کیا آل محمد فقیر ہے کہ ہم ان کا میلاد منانے کے لیے دوسروں کے طریقے لے کر کے آئیں؟ اگر ہمیں خوشی منانا ہے تو ایسی خوشی منائے جو خوشی آل محمد کے دل کے سکون کا سبب ہو. ہم غیروں کے کلچر کو آل محمد کے نام داخل کرنے کی کوشش نہ کریں, یہ آل محمد کی توہین ہے. ہمیں تین شعبہ منانا ہے تو ویسے منا جو امام حسین کو پسند ہو. ہم امام حسین کی پسند کے منا رہے ہیں, ہم خدا رسول کی پسند کے لیے منا رہے ہیں. اگر خدا رسول کی پسند ہے تو وہ کام کرے جو خدا رسول کو پسند ہو, اور خدا رسول کو وہ کام پسند ہے جو انسان کے نفس و خواہشات نفس کے خلاف ہوتا. خواہشات نفس کے مطابق کام کرنا خدا رسول کو ناپسند ہے. آل محمد نے قربانیاں سکھائی ہیں تو قربانیوں کا ایک کام ہم خوشی کے دن اپنے جذبات پر قابو رکھیں اور وہ کام کریں جو آل محمد کو پسند ہے. ان تمام کاموں سے پرہیز کریں جو ہماری قوم کی بدنامی کا سبب بنتے ہیں, جو دوسروں کو مذاق اڑانے کا سبب بنتے ہیں. ہمارا کلچر ہے, ہماری تہذیب ہے, ہم آل محمد کے کلچر اور تہذیب سے پہچانے جاتے ہیں. ایسا نہ ہو کہ ہم نے کیا سے بینر نکال دے تو پتہ نہ چلے یہ آل محمد کا پروگرام ہے کسی اور کا پروگرام ہے. ہم بینر سے نہ پہچانے جائیں, ہم اپنے کلچر سے پہچانے جائیں, اپنی عادتوں سے پہچانے جائیں, اپنے عمل سے پہچانے جائیں, اپنے اخلاق و کردار سے پہچانے جائیں. ہمیں دوسروں کی چیزیں لانے کی ضرورت نہیں ہے,
ہمیں ہم سب کو آگے کھڑا ہونا پڑے گا. میں کہہ رہا ہوں شعبان عظمتوں کا مہینہ ہے, تو اس میں وہ خوشی منائیے جو آل محمد کی خوشی کا سبب ہو. اس دن کو ایسا آمادہ کیجئے کہ اس میں 15 شعبان ہے, جمع امام بخ حضرت حجت ابن الحسن عسکری صلوات اللہ سلام علیہ کا روز ولادت ہے, جن کا انتظار ہر امام کر رہا ہے, ہر رسول کر رہا ہے, ہر ولی کر رہا ہے, جن کے انتظار کی فضیلت ہے. ہم 15 شعبان کو سے مردوں کی نل سے مخصوص قرار مت دیں, بلکہ اس کے 15 دن میں جتنا ہو سکے امام حسین کی حالات پڑھیں, امام زمانہ کی حالات پڑھیں, تاکہ ہم خوشی معرفت کے ساتھ منائیں, ہم میلاد معرفت کے ساتھ منائیں, ہم ٹریڈیشن کے تازہ میں ایک ہماری ٹریڈیشن ہے, 15 شعبان کو مسجد میں چلے جاتے ہیں, تو آپ مسجد میں چلے جاتے ہیں, وہ کہیں اور چلے جاتے ہیں. مسجد میں ٹریڈیشن کی بنیاد پر مت آئیے, مسجد میں معرفت کی بنیاد پر, مجلسوں میں معرفت کی بنیاد پر آئیے. یہ سوچ کیا ہے کس کے کیے جا رہے ہیں. یہ شعبان عظمتوں کا مہینہ ہے, دعاؤں کا میں پھر کہوں گا, عرض کروں گا, زہرین کے بعد صلوات شعبانیہ پڑھنے کی عادت ڈالیے, اور رات میں یا صبح کے وقت مناجات شعبانیہ کے ورد استغفار کریں, دعائیں کریں, اور دعا کریں خدا یہ مہینہ ہمارے مبارک قرار دے, اور اس مہینے ہم ایسے اعمال انجام دے سکیں جس کی بنا پر کل ہم ماہ مبارک رمضان کے استقبال کے تیار ہو سکیں اور خدا کے واقع مہمان ہو سکیں. اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو اللہ احد, اللہ الصمد, لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد, ولآله الطیبین الطاہرین المعصومین, سیما علی بقیۃ اللہ فی العالمین, واللعنۃ الدائمۃ الباقیۃ علی اعدائہم اجمعین. اذان گرامی چھٹی شروع ہو چکی ہے, اس مہینے کو, ان ایام کو آپ استعمال کریں بچوں کی دینی تعلیم کے لیے. گھروں گھروں میں, محلے محلوں میں قرآنی کلاسیں شروع کریں, دینی کلاسیں شروع کریں, تاکہ ہمارے بچے جو سال بھر ادھر ادھر بھٹکتے ہیں اور دنیاوی تعلیم کی بنیاد کو وقت نہیں ملتا, صبح اسکول جانا, شام کو واپس آنا, پھر ہوم ورک کرنا, پھر یہ کرنا, پھر وہ کرنا, تو کم از کم یہ جو چھٹی کا زمانہ ہے اس میں تم استعمال کر سکتے ہیں, بجائے اس کے کہ رات کو بیٹھ کر کے کرکٹ دیکھیں, فٹ بال دیکھیں, ٹی وی دیکھیں, بیوی دیکھیں, نہ معلوم کیا کیا دیکھیں, تھوڑا سا وقت نکال کر کے قرآن بھی پڑھ لیں, ورنہ یہ وقت تو گزر جائے گا. کوشش کی اپنے گھروں میں, اپنے محلہ میں قرآنی کلاس شروع کی. اگر آپ کلاس شروع کر رہے ہیں تو آپ افراد اکٹھا کیجئے, معلم بھیجنا ہماری ذمہ داری ہے. آپ نے جب فیاؤس میں مولانا قیصر صاحب یا مولانا زکی صاحب یا مولانا ذوالفقار صاحب سے رابطہ قائم کیجئے, آپ اپنے محلے میں ایک جگہ فراہم کیجئے, 5-10 لڑکوں کو جمع کیجئے, بقیہ معلم بھیجنا ہماری ذمہ داری ہے, یہ آپ کا فرض. اگر آپ حسین کے ماننے والے ہیں, میں صرف آپ سے پوچھوں, جس امام حسین نے نو کے نیزہ کے اوپر قرآن کی تلاوت کی تھی, کیا ان کے ماننے والوں کو قرآن پڑھنا نہیں آنا چاہیے؟ اچھا آنا چاہیے یا اٹک اٹک کے آنا چاہیے؟ اگر امام حسین کے مزاداری کرنے کا شوق رکھتے ہیں تو کیا وہ قرآن ہمیں نہیں یاد کرنا چاہیے جو امام حسین نے کٹے سر سے سنایا؟ اگر ہم اپنے بچوں کو, عزداروں کے, امام حسین کا قرآن پڑھائیں گے تو کیا امام حسین کو برا لگے گا؟ آپ سے گزارش ہے ان ایام میں, اب مولانا سرابت ہے کہ زکی صاحب ہے, مولانا قیصر صاحب, مولانا ذوالفقار صاحب, افراد آپ جمع کریں, جگہ آپ فراہم کریں, بقیہ معلم بھیجنا ہماری ذمہ داری ہے. آپ سے ہم کو پیسہ نہیں مانگیں گے, کوئی مطالبہ نہیں کہ, نہ آگے نہ پیچھے, نہ کوئی ہڈن ایجنڈا بھی نہیں ہے, خالی آپ کے بچوں کو قرآن پڑھا دینا ہمارا مقصد ہے. آپ کے بچے قرآن سیکھ جائیں, صحیح نماز پڑھنے لگیں. امام صادق علیہ السلام پر ایک آدمی آئے, نماز پڑھنے لگا,
تو امام نے اس سے فرمایا کہ افسوس ہے آدمی 60 برس کا ہو جائے اس کو صحیح نماز پڑھنا نہ آتی ہو. 60 برس ہو اس کو صحیح نماز نہیں آتی, صحیح وضو نہیں آتا. تب اپنے گھروں میں اپنی بھی نماز چیک کرا لیجئے, اپنے بچوں کی بھی نماز چیک کرا لیجئے, وضو بھی چیک کرا لیجئے, تاکہ جو پڑھیں صحیح تو پڑھیں. اسلام میں سب چلتا نہیں ہے, کچھ نہیں چلتا, وہی چلتا ہے جو اللہ چاہتا ہے. یہ جو ہے کہ چلتا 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 کچھ نہیں ہے, وہی چلتا ہے جو اللہ چاہتا ہے, اور ویسے ہی چلے گا جیسا اللہ چاہے گا. ہمارے چلنے سے کوئی چلے تھا. آپ سے گزارش ہی ہے کہ اگر جتنی نمازیں گزر چکی وہ گزر چکے, جو باقی رہ گئی وہ تو صحیح پڑھ لیجئے. ابھی میں جہاں کھڑا ہوا تھا تو میں دیکھ رہا سجدہ کہ آپ یقین جانیے اس آدمی کی پیشانی زمین پر ٹچ نہیں ہوتی تھی, اٹھ جاتا تھا. سبحان اللہ کہاں کہتا تھا. تو اپنی نمازیں, اپنے روزے, اپنے وضو صحیح کرا لے. اور دیکھیے شرم یہ نہیں ہے کہ ہماری غلطی صحیح ہے, شرم یہ ہے کہ ہم بوڑھے ہو جائیں اور ہمیں صحیح عمل نہ آتا ہو. شرم اس بات میں آنا چاہیے کہ آدمی صحیح عمل جانتا نہیں ہے. شرم اس بات میں نہیں کہ اپنی غلطی کو تصحیح کر دینا. آیا وہ آدمی جو بیمار ہے اس کو علاج کرنا عقل ہے یا اپنی بیماری کو چھپانا عقل ہے؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللہم صل علی محمد وآل محمد. پروردگار ہمارے امام کے حضور میں تعجیل فرما, ہر آفت و بلا سے ہمارے امام کی حفاظت فرما, ہر رنج و غم و علم کو ہمارے امام کے وجود سے دور فرما. پروردگار اس مقدس مہینے میں ہمارے گناہوں کی مغفرت فرما, توبہ کی توفیق عنایت فرما, آل محمد کے پسند کے مطابق اعمال بجا لانے کی کوششیں انجام دینے کی سعادت نصیب فرما. ہمارے جن بچوں نے امتحانات دیے وہ امتحانات میں بنوائیں کامیابی عنایت فرما, جو بیمار ہیں ان جن لوگوں نے سفارش کی ان کو شفائے کامل عاجل عنایت فرما. پروردگار آل محمد کے دل و خاص کر وقت کے امام کے دل مقدس ہم سے راضی و خوشنود فرما. اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. امام کی سلامتی کے لیے, بچوں کی کامیابی کے لیے, جو بیمار ان کی شفا کے لیے, بسم اللہ الرحمن الرحیم. أَمَّنْ يُجِيبُ الْمُضْطَرَّ إِذَا دَعَاهُ وَيَكْشِفُ السُّوءَ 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 أَمَّنْ يُجِيبُ الْمُضْطَرَّ إِذَا دَعَاهُ وَيَكْشِفُ السُّوءَ.